بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ویورز، ویلکم ٹو مائی چینل. مائی ڈیئر فرینڈس، کیسے ہیں آپ سب؟ میں امید کرتی ہوں آپ بالکل ٹھیک ہوں گی. اللہ تعالیٰ آپ کو ٹھیک رکھے اور آپ آلویز ہیپی رہے. فرینڈس، آج میں آپ گرلز کے لیے اپنی ویڈیوز میں آپ کی فیوریٹ ڈرنکس دکھا رہی ہوں. جیسے جیسے آپ ہمارے ویڈیوز کو آگے آگے دیکھیں گی، آئی ہوپ آپ کو ہماری ویڈیوز بہت زیادہ پسند آئیں گی. فرینڈ، جیسے جیسے آپ ہمارے ویڈیوز کو آگے آگے دیکھ رہی ہیں، آپ کو ہمارے ویڈیوز میں بہت ڈفرینٹ سی رنگز نظر آئیں گی. ڈائمنڈ کی رنگز ہیں، تو آج کل کی گرلز ایسی ڈائمنڈ کی رنگز کو بہت زیادہ پہن رہی ہیں. آئی ہوپ آپ کو بھی پتہ ہوگا کہ آج کل کے گرلز ایسی رنگز کتنے شوق سے پہن رہی ہیں. تو فرینڈس، آپ بھی ایسے شوق سے ہی ہماری ویڈیوز میں جو رنگس دیکھ رہی ہیں، آپ ایسی شوقس میں پہنتی ہوں گی. بٹ جو شاید آپ نے ایسے ڈیزائنس رنگس کے نہ دیکھیں جو آپ ہماری ویڈیوز میں دیکھ رہی ہیں، تو فرینڈز آپ ہماری ویڈیوز میں اپنے لیے جلدی سے جلدی سلیکٹ کریں آپ نے کیسی رنگس پہننی ہے کیسی نہیں پہننی. تو آپ بازار جا کر اپنے لیے سیم ویسی رنگس لے کریں. فرینڈز، مجھے بھی بہت پسند آئی ہے ایسی رنگز، انشاءاللہ میں بھی بازار جا کر اپنے لیے سیم ایسی رنگز لے کر آؤں گی. فرینڈز، یہ ڈائمنڈ میں ہیں، بہت پیاری پیاری ہیں. آپ پریشان نہ ہوں کہ یہ بہت مہنگی ہیں، آپ سے نہیں لی جائیں گی، بلکہ یہ بالکل سستے ترین ریٹ میں ہیں. تو آپ اپنے لیے ایسی بازار سے، ہر کہیں سے ایسی رنگ لے سکتے ہیں. اگر آپ کو بازار سے نہیں مل رہی، آپ پریشان نہ ہوں، آپ ہمیں کامنٹ باکس میں، ہمارے چینل کامنٹ باکس میں جائیں اور ہمیں کامنٹ کریں، اور ساتھ آپ ہمیں رابطہ کریں، اور انشاءاللہ میں آپ فرینڈس کے لیے ایسی آپ ہم سے بھی رنگز لے سکتی ہیں. تو فرینڈس، میں نہیں جانتی آپ کو کیسی رنگز پسند ہے کیسی نہیں پسند، بٹ یہ آپ کی چوائس پہ ڈیپینڈ کرتا ہے، آپ اپنے لیے کیسی رنگز لینی ہے کیسی نہیں. فرینڈس، اگر آپ کہیں شادی پہ جا رہی ہیں تو آپ پھر بھی ایسی اپنی فنگرز پہ رنگز پہنیں. آئی ہوپ رنگز کے ساتھ ساتھ آپ کی فنگرز بھی بہت زیادہ خوبصورت لگیں گی. فرینڈس، یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہی آپ کی خوبصورتی بہت زیادہ بڑھا دیتی ہیں. تو میں امید کرتی ہوں آپ کو آج کی ہماری ویڈیوز بہت زیادہ پسند آئی ہیں. آپ پہلے بھی ہماری ویڈیوز کو دیکھتی رہتی ہیں، تو اب بھی آپ ہماری ویڈیوز کو ایسے شوق سے ہی دیکھیں، اور آپ ہماری ویڈیوز کے ساتھ ساتھ آپ ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کرتے رہیں، سب کے ساتھ شیئر کرتے رہیں. اگر آپ نے ایسی اور بھی رنگز دیکھنی ہے تو آپ ہمیں کامنٹس باکس میں بتائیں، انشاءاللہ میں آپ گرلز کے لیے ایسی اور بھی رنگز دکھا سکتی ہوں. فرینڈس، اگر آپ نے ڈفرینٹ سی ویڈیوز دیکھنی ہے تو پھر بھی میں آپ کو ڈفرینٹ ویڈیوز بھی دکھاتی رہوں گی. تو آپ ہماری ویڈیوز کو لائک کرنا مت بھولیے گا. اگر آپ ہماری ویڈیوز میں نیو ہیں تو آپ ہماری ویڈیوز کو لائک کرتے رہنا، سب کے ساتھ شیئر کرتے رہنا. فرینڈس، آپ بھی ایسی رنگز پہنیں اور اپنی پیاریوں کو بھی پہنائیں. میں آپ کو اپنی نیکسٹ ویڈیوز میں بہت ڈفرینٹ آئیڈیاز کے ساتھ ملوں گی. تو آپ ایسے ہی ہماری ویڈیوز کو شوق سے دیکھتے رہنا. اللہ حافظ فرینڈس، ٹیک کیئر.